مجھے بہت خوشی ہوئی یہاں پارٹیسپیٹ کر کے, اور مجھے پہلی پوزیشن بھی دی. اور یہ ایسے پروگرامز ہونے چاہیے تاکہ ہمارے جو ینگ جنریشن ہے وہ جان سکے پھولوں کی خاص. اس کو میں کہنا چاہتی ہوں کہ یہ میرا ایکسپیرئنس تھا, فرسٹ ٹائم تھا, اور میں نے بہت انجوائے کیا. اور میرا جو تھا کدو تھا بنا ہوا اور ڈرائر تھا, لیکن جو ہے اور مجھے فرسٹ پرائز مل گیا, اور سب کہہ رہے تھے کہ اچھا نہیں ہوگا, لیکن مجھے فرسٹ پرائز ملا اور بہت اچھا ایکسپیرئنس تھا. مجھے بھی سیکنڈ پوزیشن میں نے بھی حاصل کی, سیکنڈ پوزیشن مجھے بھی بہت اچھا لگا, بہت اچھا محسوس ہوا کہ میں ادھر آئی ہوں. انسٹیٹیوٹ فار اسپیشل چلڈرن کی بیٹی ہیں, ان بچوں کے ساتھ آپ ٹیچر سے ریکویسٹ ہے کہ ان بچوں کو سیکنڈ پرائز ونر رحمت اللہ, بہت ساری تالیوں میں ان بہت پیارے پیارے بچوں کو فرسٹ سیکنڈ تھرڈ فورتھ کانسولیشن منتظر مہدی ایف جی پب. آرٹس ڈپارٹمنٹ کی لیکچرر ہیں. آمین. آئندہ موجود ہے تو پلیز آ کے اپنے وینر فرسٹ پرائز ونر ہے کر سکیں.
अगर आप इस शहर के जिन्हें